सामिन मोहतरम, चौथी सदी हिजरी के एक बुजुर्गवार आलिम दीन, उन्होंने अहदीस की एक किताब तहरीर फरमाई और उस किताब में उन्होंने जहां दीगर अहदीस तहरीर फरमाई, वहां उन्होंने कुछ अहदीस कुदसी भी उसके अंदर तहरीर फरमाई। उन अहदीस कुदसी में से एक हदीस जिसे मैंने सरनामा कलाम करार दिया, इरशाद रब्बुल इज्जत हुआ, कुल या इबादी सित्ततुम मिन्नी व सित्ततुम मिन। बड़ी तवज्जो के साथ इंतसाई इख्तिसार के साथ मैं खिताब करना है। मैंने ज़ाहिर टाइम कम रह गया, नमाज का वक्त होने वाला है, जरा तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। फरमाया, रिस्क मेरी तरफ से है और शुक्र तुम्हारी तरफ से होना चाहिए। मेरे वाजिबुल एहतराम सामीन, मासूम ने इरशाद फरमाया कि ताज्जुब है इंसान की सोच और फिक्र पर कि जिसकी जमानत खुद अल्लाह ने उठाई थी उसके बारे में परेशान रहता है और जिसे करने का हुक्म दिया था उससे गाफिल है। फरमाया, रिज्क के बारे में परेशान रहता है और इताअत परवरदिगार से गाफिल, इताअत परवरदिगार से गाफिल रहता है। फरमाया, रिज्क मेरी तरफ से है और शुक्र तुम्हारी तरफ से होना चाहिए। और ये आप देख रहे हैं कि हर बंदा रिज्क के पीछे भाग रहा है, हर बंदा रिज्क के पीछे भाग रहा है जिसकी जमानत खुद अल्लाह ने उठाई है कि रिज्क मेरी तरफ से है और शुक्र है तुम्हारी तरफ से होना चाहिए। मिलकर एक सलवात पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद की जात पर। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया कि ये जो शुक्र का मैंने हुक्म दिया है, ये शुक्र का हुक्म मैंने इसलिए नहीं दिया कि मैंने तुम्हें नेमतें अता की हैं, बल्कि फरमाया नहीं, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम। फरमाया, मैंने तुम्हें शुक्र परवरदिगार में सर्फ करना ही शुक्रिया नेमत है। अब दूसरी हदीस इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इमाम अली मकाम ने इरशाद फरमाया, मैं इस हदीस का सिर्फ मफहूम अर्ज करूं ताकि तमाम अहबाब मुस्तफीद हो सकें। फरमाया कि नेमात खुदावंदी इस कदर हैं कि कोई इंसान शुमार नहीं कर सकता, गिन नहीं सकता। फरमाया कि नेमात खुदाबंदी इस कदर है कि कोई इंसान है शुमार नहीं कर सकता। कुरान मजीद फुरकान हमीद में खुदावंद ताला खुद इरशाद फरमाता है, इन तअद्दू नेमतल्लाहि ला तुसूहा, कि अगर तुम मेरी नेमतों को शुमार करना चाहो तुम्हारी जिंदगी के लैलो नहार खत्म हो सकते हैं, मगर तुम मेरी नेमतों को शुमार नहीं कर सकते। तो जब शुमार नहीं कर सकते तो शुक्रिया नेमत कैसे अदा हो सकता है? इसी हवाला से मेरे इमाम ने फरमाया कि शुक्रिया नेमत ये है कि इंसान उस जात के दरबार में इस आजिज़ी का इकरार करे, क्या है मेरे परवरदिगार, जब मैं तेरी नेमतों को शुमार ही नहीं कर सकता तो शुक्रिया कैसे अदा कर सकता हूं। जब इंसान इस आजिज़ी का इकरार करेगा तो ये शुक्रिया नेमत शुमार होगा। सलवात पढ़ लें मोहम्मद वाले मोहम्मद। नहजुल बलागा मौला अमीर अलैहिस्सलाम का कलाम। एक शख्स ने मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन से सवाल किया, मौला अगर कोई बंदा अपने आप को मुकफ्फल कर ले, कमरे के अंदर अपने आप को बंद कर ले, तो उसका रिज्क कहां से आएगा? मेरे मौला ने इरशाद फरमाया, जहां से उसकी मौत आएगी वहां से ही उसका रिज्क भी आएगा। जिसके कब्जा कुदरत में रिज्क है उसी कब्जा कुदरत में मौत भी है। जहां से उसकी मौत आ सकती है, अल्लाह या रसूल या, जहां से उसकी मौत आएगी वहां से ही उसका रिज्क भी आएगा। और मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन ने रिज्क की वजाहत करते हुए इरशाद फरमाया, अल रिज्कु रिज़्कान, रिज़्कुन ततलबु व रिज़्कुन यतलबु का। मेरे मौला फरमाते हैं रिज्क दो। इरशाद फरमाया, अल जन्नतु मिन्नी व ताअतु मिनकुम, जन्नत मेरी तरफ से है और इताअत तुम्हारी तरफ से होनी चाहिए।
اطاعت تمہاری طرف سے ہونا چاہیے۔ اور یاد رکھیے میرے محترم سامعین، یہ جنت بدماش اور آوارہ لوگوں کا مقام نہیں ہے، جنت صالحین اور متقین کا مقام ہے، جنت نیکوکار لوگوں کا مقام ہے۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، کئی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے یہ جنت اہل تقوی کے لیے بنائی ہے۔ اور کوئی اس خوش فہمی میں نہ رہے فرائض کی ادائیگی اور محرمات سے اجتناب سے ہی کوئی شخص متقی بن سکتا ہے۔ فرمایا جنت میری طرف سے ہے، اور کریم ہے نا میرے عزیزوں کہ اس کریم نے 60 سال 70 سال اپنے بندے کا انتظار کیا کہ ہو سکتا ہے کہ کسی وقت میرا بندہ میری بارگاہ میں متوجہ ہو کر مجھ سے معافی مانگے۔ ارباب دانش سمجھدار تشریف فرما ہے، ہمارے معاشرے کا دستور ہے کہ چھوٹا بڑے کا انتظار کرتا ہے۔ کبیر نے جب معصوم نے اس ذات کو پکارا تو ایک جملہ معصوم نے ارشاد فرمایا، یا من سبقت رحمتہ غضبا، کہ اے وہ ذات جس کی رحمت پہلے ہے اور غضب بعد میں ہے، اس کی رحمت پہلے ہے اور غضب بعد میں ہے۔ بزرگ علماء نے ایک واقعہ تحریر فرمایا، یقیناً آپ نے سنا ہوگا، یاد دہانی کے لیے عرض کرنا چاہوں گا۔ جب نہ گناہگار ہے، جب تک وہ تمہارے اندر رہے گا میں بارش نازل نہیں فرماؤں گا۔ عرض کیا پروردگار نام بتا، فرمایا موسیٰ نام بتاؤں تو ستار کیسا؟ فرمایا پروردگار پتہ کیسے چلے؟ فرمایا موسیٰ میرا پیغام پہنچا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے، لوگوں کو پیغام پہنچایا۔ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے کہ ہمارے درمیان ایک گناہگار موجود ہے، جب تک وہ رہے گا بارش نازل نہیں ہوگی۔ اب وہ بندہ سن رہا تھا، وہاں پر بیٹھے بیٹھے سوچنے لگا کہ اس وقت اگر کوئی ذات میری عزت اور آبرو بچا سکتی ہے تو وہ وحدہ لا شریک ہے۔ اگر میں یہاں سے اٹھ کر چلا گیا میں دوبارہ اس معاشرے میں آنے کے قابل نہیں رہوں گا۔ بیٹھے بیٹھے عرض کرتا ہے پروردگار میری عزت بچا۔ عظمت پروردگار پر فرماتا ہے میں تنہائی اور خلوت کے گناہ دیکھتا بھی ہوں، طاقت بھی رکھتا ہوں، لیکن میں اس کے ساتھ مہربان اتنا ہوں کہ فرمایا انی استر لک قبحا بعد قبح، فرمایا میں برابر اس کے گناہ چھپاتا رہا، میں اس کے عیبوں پر پردے ڈالتا رہا۔ میں نے اپنے ملائکہ سے کہا کہ اپنی نورانی پروں سے اس کے عیبوں کو چھپا دو، کہ اپنے گھر میں آنے کے قابل نہیں رہے گا، یہ معاشرے میں آنے کے قابل نہیں رہے گا۔ میرے محترم سامعین، ایک دوسری حدیث قدسی میں فرمایا کہ میرا بندہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں تیرا انتظار کرتا رہا لیکن تمہیں حیا نہیں آیا۔ اللہ اکبر، میرا بندہ میں تیرا انتظار کرتا رہا لیکن تمہیں حیا نہیں آیا۔ 60 سال 70 سال، اب تو داڑھی کے بال بھی سفید ہو گئے، لیکن ابھی تک تو میری طرف متوجہ نہیں ہو رہا، ابھی تک تو میری طرف متوجہ نہیں ہو رہا۔ میرے محترم سامعین، اللہ وہ ذات ہے جو انسان سے بے انتہا محبت کرتا ہے، بے پناہ محبت کرتا ہے، اور فرمایا کہ مغفرت میری طرف سے ہے، مغفرت کی دعا کرنا تمہاری طرف سے ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی آیت ہے توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اور ایک دوسری آیت توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون۔ کوئی کسی خوش فہمی میں نہ رہے، ڈائریکٹ تھا کہ آج کل دعا کا رواج بہت کم ہو چکا ہے۔ لوگ نماز میں بھی آتے ہیں، خصوصاً نوجوان، جلدی میں آئے، بڑی جلدی واجب ادا کی، چلا گیا۔ میں ایک حدیث آپ کے سامنے عرض کروں کہ معصوم نے ارشاد فرمایا کہ ادائیگی نماز کے بعد جو شخص نماز کے بعد جو شخص دعا نہ کرے، خالق فرماتا ہے اے میرے ملائکہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بندے کو نماز کی قبولیت کی ضرورت نہیں، اس کو قبولیت نماز کی ضرورت نہیں، مجھے اس کی نماز کی ضرورت نہیں کہ نماز اس کے منہ پہ مار دو۔ ادائیگی نماز کے بعد سب سے اہم اور ضروری دعا، بہت ضروری ہے دعا۔ مومنین کو
باہم ایک دوسرے سے ملاقات کریں، ایک دوسرے کے دعا کریں، ودا کے وقت دعا، ایک دوسرے سے ملیں، دعا، مریض مومن کی عیادت کے لیے گئے، مریض کے لیے شفا کی دعا کریں۔ اور یہ پروگرام بہت خوبصورت پروگرام ہوتے ہیں، لیکن یہ بھی رسم کی نظر ہو گئے۔ لوگ فاتحہ پڑھنے کے لیے بھی آتے ہیں تو رسمن برائے نام، فلاں کہے گا کہ میرا باپ مر گیا تھا تو نہیں آیا، فلاں کہے گا میری ماں چلی گئی تو نہیں آیا، فلاں کہے گا میرا بھائی گزر گیا تو نہیں آیا۔ یہ لوگ، خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھے عذاب کرتے ہوئے حیا آتا ہے، جس کے لیے 40 مومنین دعا کر دیں مغفرت کی۔ اللہ فرماتا ہے مجھے اسے عذاب کرتے ہوئے حیا آتا ہے۔ اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا، فرمایا دعا کرنا تمہارا کام ہے اور دعا کو قبول کرنا میرا کام ہے۔ میرے محترم سامعین، رحمان فرماتا ہے القضاء منی والرضاء منکم، فیصلہ قضاء و قدر میری طرف سے ہے اور اس فیصلے پہ راضی رہنا تمہاری طرف سے ہونا چاہیے۔ میں اولاد دوں تب بھی راضی، اولاد نہ دوں تب بھی راضی، میں بیٹا دوں تب بھی راضی رہنا، میں بیٹی دوں تب بھی راضی رہنا، میں صحت دوں، بیماری دوں، کم دوں، زیادہ دوں، میں جس حال میں رکھوں اس حال پر